بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی اولاد. اس سے پہلے جو ناظرین ہمارے چینل پر نئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ مزید ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچتی رہے. بعض کتب تاریخ میں درج ہے کہ آپ علیہ السلام کی 37 اولادیں تھیں جن میں سے 18 بیٹے اور 19 بیٹیاں تحریر کی گئی ہیں. ان میں سے بعض ایران میں دفن ہیں جن میں مشہور حضرت امام رضا علیہ السلام جہاں کے 8th امام ہیں اور مشہد اقدس میں ہی آپ علیہ السلام کا حرم مطہر ہے، اور دوسرے حضرت فاطمہ معصومہ علیہ السلام قم المقدسیہ میں دفن ہیں، تیسرے احمد بن موسیٰ جو شاہ چراغ کے نام سے مشہور ہیں شیراز میں دفن ہیں، چوتھے محمد بن موسیٰ جو محمد عابد کے نام سے مشہور ہیں جناب شاہ چراغ کی قبر مطہر کے نزدیک دفن ہیں، اور پانچویں حمزہ بن موسیٰ شہر رے میں دفن ہیں. ان کی مرقد مطہر حضرت شاہ عبدالعظیم کے حرم مطہر کے احاطے میں واقع ہے.